जैसा कि आप सब दोस्त देख रहे हैं कि 27 अक्टूबर से लेकर 27 नवंबर तक हमारे लीडर हमारे कायद जनाब इमरान खान साहब से और उनकी अहलिया से मुलाकातें बिल्कुल बंद है और उनके बारे में हमें कुछ भी मालूमात नहीं है। ना ही उनकी बहनों की उनसे मुलाकात हो पा रही है, ना ही पॉलिटिकल जो उनकी लीडरशिप है उनसे, ना ही वकला से और ना ही डॉक्टर से। और उसके बाद जो हुआ वो पूरी कौम ने देखा कि इमरान खान साहब की बहनों को वहाँ सड़क पर बालों से खींचा गया, वहाँ सड़क पर गिराया गया, उनकी बेइज्जती की गई। और हालांकि इनका सियासत से कोई लेना देना भी नहीं है, वो सिर्फ अपने भाई से मिलने के लिए जाती हैं। उनकी अहलिया जिनका सियासत से कोई लेना देना नहीं है, उनको भी जो है सिर्फ और सिर्फ इसलिए निशाना बनाया जा रहा है ताकि इमरान खान साहब को कमज़ोर करें, उनकी फैमिली को एक भांजा उनका जो है वो अभी भी मिलिट्री कैद में हैं और उनको सज़ा जो है हुई है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं सिर्फ और सिर्फ एक मर्द कलंदर को तोड़ने के लिए की जा रही हैं और वो इंशाल्लाह ना पहले इनके सामने झुका था, ना अब झुक रहा है और ना इसके बाद झुकेगा इंशाल्लाह ताला। जैसा कि कल आप लोगों ने देखा कि पूरी मीडिया पर और इंटरनेशनल मीडिया पर इमरान खान साहब के सेहत के हवाले से कोई तशवीशनाक हालात बन रहे थे। तो इस वजह से हमने वहाँ पर चूँकि हमारी कल मुलाकात थी हमारी 6 बंदों की, तो हमने ये उनको कहा कि जेल इंतज़ामिया से कि हमें सिर्फ 2-3 मिनट मिलने दिया जाए। ना हम वहाँ पर कोई सियासी बात करेंगे, ना इंतज़ामी बात करेंगे, लेकिन पूरे पाकिस्तान का सबसे मकबूल तरीन और कबूल तरीन लीडर हैं इमरान खान साहब। सिर्फ हम उनसे उनके सेहत के बारे में दरियाफ्त कर लेंगे और फिर बाहर आ जाएंगे। लेकिन बहरहाल उन्होंने फिर हमें अदालती अहकामात होने के बावजूद मिलने नहीं दिया और फिर हमने सारी रात जो है इंतज़ार किया जेल इंतज़ामिया का, क्योंकि एक सूबे का वज़ीर आला 4.5 करोड़ लोगों का नुमाइंदा, बाकी सूबों में भी हम देखते हैं कि वहाँ पर जो है किस तरह का प्रोटोकॉल दिया जा रहा है और खैबर पख्तूनख्वा की आवाम के साथ, वहाँ की हुकूमत के साथ इम्तियाजी सलूक बार बार होता आ रहा है। 8 दफ़ा मैं गया हूँ और मेरी मुलाकात जो है मेरे लीडर से नहीं करवाई गई, हत्ता कि मेरा पासपोर्ट ब्लॉक कर दिया। और वहाँ पर जो है पाकिस्तानी एयरफोर्स के जहाज़ जो हैं एक वज़ीर आला को यहाँ से उधर लेकर जा रहे हैं। तो ये इम्तियाजी सलूक नहीं होना चाहिए और इसमें जो है आप दुरिया पैदा कर रहे हैं। आप जो है ऐसे कारनामे कर रहे हैं जिससे जो है नफ़रतें बढ़ रही हैं और दूरियां भी बढ़ रही हैं। बहरहाल आज हम आए चीफ जस्टिस साहब से मिलने के लिए ताकि जो है वो इंसाफ कर सके, इमरान खान साहब के बारे में जो है जेल इंतज़ामिया से पूछ गछ कर सके, उनकी बहनों की या हम में से किसी की भी मुलाकात करवा सके। लेकिन बदकिस्मती से सिर्फ आधा घंटा मेरे ख्याल में अदालत लगी और 20 से 30 मिनट। उसके बाद जो है वो चीफ जस्टिस साहब चैम्बर में गए और चैम्बर से हमें ये इतला मिली कि मतलब वो हमसे मिलना नहीं चाह रहे। तो चीफ जस्टिस साहब और हमारे जितनी भी जजेस हैं, जितनी भी पूरी अदलिया से हम ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि पूरे पाकिस्तान की नज़र आपकी तरफ है। अगर आप इंसाफ ना कर पाएँ, क्योंकि हमने ये भी देखा है कि रिजीम चेंज ऑपरेशन के वक्त जो है रातों को अदालतें लगी थी, तो अभी जो है आधे 20 से 25 मिनट या 30 मिनट अदालतें लगाना, लोगों की नज़र आपकी तरफ है। लेकिन अगर आप भी इंसाफ ना कर पाएँ और आप भी जो है आवाम के गुस्से को कम ना कर पाएँ। चौधरी साहब ने ये बता दिया है कि क्यों नहीं मुलाकात करवाई जा रही। उनका ये कहना है कि जेल के अंदर भी एक बैठा शख्स मुल्क में तहरीक शुरू करवा सकता है, इस्लामाबाद में चढ़ाई करवा सकता है, तो हम इसकी इजाज़त नहीं दे सकते, अमन अमान की सूरत हाल ख़राब हो सकती है। उनको शुबा है कि गालिबन आप मिलेंगे तो कोई तहरीक की कॉल दे देंगे और उससे अमन अमान ख़राब होगा, इसलिए मुलाकात नहीं करवाई जा रही। ज़िमनी सवाल कि शायद ये पहले पूछ लिया गया हो, इस दौरान फिर ऑप्शंस क्या आपके पास रह जाते हैं जो कि अगर मुलाकात करने नहीं दी जाती? देखिए जी, ये तो वैसे ही जो है इनका दिमाग ख़राब हो चुका है। ये जो है ना पाकिस्तान के आईन को मानते हैं, ना कानून को मानते हैं और ना जमहूरियत को मानते हैं, क्योंकि अमर की गोद से जो निकलते हैं तो वो इस तरह की बातें करते हैं। इमरान खान साहब ने अपनी पूरी सियासी कैरियर में
ایک احتجاج میں ایک گملہ بھی نہیں توڑا, نہ اس کے کارکن نے توڑا نہ اس نے توڑا. 9 مئی سے پہلے, یہ رجیم چینج آپریشن سے پہلے اس کی عمر کتنی تھی, 70-71 سال, اس پر ایک پرچہ بھی نہیں ہوا. اس کے بعد جو ہے یہ ساری سیاسی پرچے ہو رہے ہیں اور اس کو جو ہے قید میں ڈالا گیا ہے, نہ حق قید میں ڈالا گیا ہے. آئین اور قانون ہمیں اجازت دیتا ہے احتجاج کا, ہم یہ آپشن انشاءاللہ ضرور استعمال کریں گے. کیوں استعمال کریں گے؟ جس طرح کہ میں نے پہلے بھی کہا, بار بار کہہ رہا ہوں کہ مجھے آپ دیکھ رہے ہیں, ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے. نہ جو ہے یہ اسمبلی صوبائی اسمبلی خیبر پختونخوا کو مانتے ہیں, نہ صوبائی حکومت خیبر پختونخوا کو مانتے ہیں, نہ یہ چیف جسٹس جو ہے ہمیں رسپانس دے رہا ہے, نہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بھی, چیف جسٹس سپریم کورٹ بھی, نہ قومی اسمبلی کی قراردادیں یہ مان رہے ہیں, نہ جو ہے صوبائی حکومت کی طرف سے ہم وفاق کو, صوبائی حکومت پنجاب کو لیٹرز لکھیں, ان کا جواب بھی نہیں آ رہا. تو پھر جو ہے ہمارے پاس آپشن کون سا بچتا ہے؟ یہ ہماری ملاقات کروائیں, جو ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے وہ ہمیں دیں, ہم احتجاج کی طرف جائیں گے نہیں. لیکن جب انصاف نہیں ہوگا, پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی, رول آف لا ہی نہیں ہوگا, تو پھر ہم جائیں گے کہاں؟ ہم اسی طرف جائیں گے. سہیل افریدی صاحب, آپ کی جانب سے یہ کہا گیا کہ کوئی خبریں میڈیا پہ, سوشل میڈیا پہ آئی کہ عمران خان کی جو صحت ہے اس کے حوالے سے تشویش ہے, لیکن آپ کے سابق وزیر اعلیٰ جو علی امین قلعہ, انہوں نے ایک پیغام جاری کیا کہ وہ بالکل تندرست ہیں. تو یہ پیغام رسانی آپ کو نہیں ہو رہی, ان کو ہو رہی ہے, یا کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں جی, ان کا بیان تو خیر میں نے نہیں سنا, کیونکہ ہمیں کل سے جو ہے وہ وہاں پر پرامن دھرنے پر تھا. لیکن جو میرے خیال میں خان صاحب سے کوئی بھی نہیں ملا, ہمارے لیڈر ہمارے قائد جناب عمران خان صاحب سے ایک بندہ بھی نہیں ملا. جو بھی ملے گا پارٹی کی لیڈرشپ کی طرف سے یا جو ہے ان کی فیملی کی طرف سے, اور وہ باہر ہمیں بتائے گا, تو پھر ہماری تشویش ختم ہوگی. اس کے بعد صاحب کی ملاقات کروا دی جائے تو آپ کو کوئی اعتراض ہوگا؟ ہمیں, ہمارا کسی پر کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ پہلے بہنوں کی ملاقات ہو. رات کو بھی آپ کو یقین دہانی کرائی گئی تھی, بتایا جا رہا ہے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے ایک شخص نے یقین دہانی کرائی. کچھ ایسا ہوا ہے قرآن پہ ہاتھ رکھا ہے کسی نے؟ کوئی قرآن پر ہاتھ نہیں رکھا, لیکن یقین دہانی کروائی ہے, لیکن ہم نے یقین نہیں کیا اس پر. ابھی حافظ صاحب یہ بتائیں کہ یہ بظاہر تو یہ صوبے اور وفاق کے درمیان ایک بڑا تنازع ہے کہ پوری صوبائی اسمبلی ہے, چیف منسٹر ہے ایک طرف, دوسری طرف وفاقی حکومت جو ہے وہ تعاون نہیں کر رہی. تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ معاملہ سپریم کورٹ کے سامنے بھی لے جایا جا سکتا ہے, جو کہ اب آئینی عدالت بھی بن چکی ہے, اور آئین میں لکھا ہے کہ اگر صوبے اور وفاق میں کوئی تنازع ہو تو اس کا فیصلہ بھی جو ہے وہ پھر اب آئینی عدالت کرے گی. عدالت جو ابھی بنی ہے, یہ 27ویں یعنی ترمیم سے پہلے بھی یہی تھا, 184(3) کے تحت. اچھا تو یہ تنازع صوبوں کے بیچ میں ہے یا سیاسی ہے؟ دیکھیں جی, صوبوں کے بیچ میں تو اس لیے نہیں ہے کہ صوبوں کی عوام جو ہیں وہ ان کا جس طرح کہ ہمارا خیبر پختونخوا کا گندم روکا گیا اور صوبے کی عوام کو تکلیف میں ڈالا گیا, وہ صوبائی حکومت کی طرف سے, پنجاب عوام کی طرف سے نہیں. کیونکہ پنجاب عوام ہمیں پتہ ہے کہ وہ جو ہیں ہمارے ساتھ منہ کا نوالا بھی ادا کریں گے, لیکن یہ لوگ جو ہیں اپنی سیاسی انا میں, سیاسی بغض میں اور پولیٹیکل ڈفرینسز میں اتنے آگے چلے گئے ہیں کہ انہوں نے دشمنی شروع کر دی. اور یہ جو ہیں دیکھیں, میں بات کرتا ہوں کہ یہ سب لکھا جا رہا ہے اور یہ جو ہے یاد بھی رکھا جائے گا, ایسا نہیں ہے کہ یہ بھول جائے گا. تو ان کو جو ہے بہت سوچ سمجھ کر قدم اٹھانے ہیں. اچھا, ہائی کورٹ کے سامنے آپ دھرنا دے رہے ہیں جیسا آپ نے اعلان کیا تھا؟ ہم جو ہے پرامن احتجاج کریں گے گرینری میں. الیکشن کمیشن کا لیٹر پہلے بھی آ گیا ابھی ہائی کورٹ. جی, آپ نے اپنے گفتگو میں کہا کہ یہ معاملہ ہے سیاسی نوعیت کا, تو سیاسی نوعیت کے معاملات کو سیاسی طور پہ حل کرنے کے لیے حکومتی سائٹ کے اوپر کبھی کوئی سنجیدہ کوششیں ہوئی ہیں آپ سے بات چیت کے لیے؟ میرے خیال میں ہوئی ہیں. عمران خان صاحب نے کمیٹی بنائی تھی, ان میں جو ہے باقاعدہ میٹنگز ہوئی ہیں, لیکن اس کے بعد جو ہے اختیارات کا مسئلہ ہے. بہت سے لوگوں کے ساتھ جو ہیں وہ اختیارات نہیں ہیں, اور جن کے ساتھ اختیارات ہے وہ ہم عمران خان سے پوچھ کر بتاتے ہیں. اچھا سر, برسٹر صاحب کو آپ اپنی جو ہے کابینہ میں لے آئیں, شاید وہ آپ کی ملاقاتیں کروا دیں. اس حوالے سے کوئی کسی نے آپ کو ایڈوائس دی؟ اور دوسرا سر, آپ زیادہ تر جو ہے وہ اسلام آباد میں, راول پنڈی میں نظر آ رہے ہیں, تو گورننس کہاں پہ ہے کہ پی کے میں آپ وزیر اعلیٰ ہیں؟ ہماری گورننس بہترین ہو رہی ہے ماشاءاللہ. روزانہ کی بنیاد پر جو ہے میں اپڈیٹس لے رہا ہوں,
ہم نے جو ہیں ہم پیراشوٹ سے نہیں آئے یا ہمارے نام کے ساتھ جو ہیں زرداری شریف و بھٹو نہیں ہے اور نہ ہی جو ہیں ہم سونے کے چمچ لے کر پیدا ہوئے ہیں. گراس روٹ لیول سے آئے ہیں اور ہم نے سیاسی تنظیموں میں وقت گزارا ہے, اپنی زندگی کے 18 سال دیے ہیں. تو گورننس کا طریقہ بھی ہمیں آتا ہے, سروس ڈیلیوری کا طریقہ بھی آتا ہے, اور عمران خان صاحب کا جو نظریہ ہے اور ان کا جو فلسفہ ہے کہ گڈ گورننس, زیرو ٹالرنس فار کرپشن, میرٹ اینڈ ٹرانسپیرنسی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں جو اس کا احساس ہے عمران خان صاحب کا احساس جو ہمیں سب سے زیادہ پسند ہے, اس کے چھتری کے نیچے تمام پروگرامات وہ چل رہے ہیں تو انشاءاللہ وہ بہتر ہوگا. لیکن آپ نے صرف اور صرف جو وفاقی حکومت ہے جو 5300 ارب روپے کھا کر بھی ڈکار نہیں مارتی, کوئی صحافی جو ہیں ان سے سوال نہیں کرتا کہ IMF کا چارج شیٹ ہے آپ پر, آپ نے جو ہے قوم کا, میرا, آپ کا, آپ کے بچوں کا, آپ کے بچوں کے مستقبل کا 5300 ارب روپے وہ کھا چکے ہیں, لیکن کوئی سوال پوچھنے والا بھی نہیں ہے. بہت لوگوں نے سوالات کیے, آپ نے شاید دیکھے نہیں سوال مزید کریں. 2 سوال. ہاں آئے واپس 5300 ارب روپے اگر واپس آئے ہیں اور پاکستان کے اکاؤنٹ میں, اسٹیٹ بینک کے اکاؤنٹ میں واپس جمع ہوئے پھر تو ٹھیک ہے, اگر نہیں ہوئے تو کریں, کیسز کریں ان پر. القادر یونیورسٹی جس میں سیرت النبی پڑھائی جاتی ہے اور جو ایک ٹرسٹ سے بنی ہوئی ہے اس پر کیس بنتا ہے. 5300 ارب روپے کس طرح ہم معاف کر سکتے ہیں؟ اس قوم کا پیسہ ہے, اس قوم کے غریبوں کا, یتیموں کا, مسکینوں کا پیسہ ہے. آپ کریں, بار بار سوال کریں, جب تک جو ہے یہ 5300 کا حساب نہیں دیتے. جو ہمارے ملک کے ساتھ یہ کر رہے ہیں, نوجوان جا رہے ہیں ملک چھوڑ کر, پاورٹی لائن سے ہمارے جو ہے پاکستانی عوام دیکھے کہ وہ کتنی فیصد تک آ گئے ہیں. آپ اپنے فارن ریزرو دیکھیں, آپ اپنے اکنامک گروتھ دیکھیں, آپ اپنا ٹریڈ ڈیفیسٹ دیکھیں کہ وہ کس حد تک بڑھ چکا ہے. 2 سوال. ایک یہ کہ کیا اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے آپ سے یا پارٹی سے کوئی رابطہ کیا گیا ہے, بیک ڈور یا آؤٹ ان دی اوپن؟ دوسرا سوال, جس رپورٹ کا آپ حوالہ دے رہے ہیں IMF کی, اس میں KP کی بھی کرپشن جو ہے اس کے حوالے سے ریویلیشنز ہیں کچھ, تو ان دونوں پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں وہ ریویلیشن جو ریویل کیا گیا ہے اس میں خیبر پختونخوا کی طرف سے, وہ وفاق جو ہیں ہمیں ٹارگٹس دیں, جو بھی اس میں ملوث ہوگا میں اس کو جو ہے پکڑوں گا. لیکن ہمیں یہ یقین دہانی بھی وفاق کرائے گی کہ اس میں جو 5300 ارب روپے میں وفاق کا جو بندہ, بیوروکریسی کا جو بندہ اور دوسرے اداروں کا جو بندہ ملوث ہے اس کو بھی وہ سزا دیں گے. اور میں اپنی صوبے کا ذمہ دار ہوں انشاءاللہ تعالیٰ, میں ایک بندے کو پکڑوں گا. صاحب کے واپسی کے حوالے سے کوئی مشاورت ہوئی اس حوالے سے؟ نہیں, خان صاحب سے ملاقات نہیں رابطے کے حوالے سے ہوئی, عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی. ان سے ملاقات ہوگی تو ان کے بارے میں بتایا جائے گا, اور میرا کسی سے کوئی رابطہ نہیں ہے. حفیظ صاحب دھرنا ختم ہو گیا اٹیالہ والا؟ یہ جو ہے منگل کے دن آگے کا عمل دیا جائے گا. منگل کے دن جو ہے تمام پارلیمنٹیرین وہاں پر عمران خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ اظہاری یکجہتی کے لیے کھڑے ہوں گے انشاءاللہ. ناصر صاحب, آپ بارہا اپنے ٹاک میں بھی کہتے رہیے کہ پرامن احتجاج کریں گے, اور رات کے بھی آپ نے جو دھرنا دیا پرامن رہا ہے, لیکن جس طرح آپ نے سینٹرز کو کال دی ہے, ظاہری بات ہے کارکنان کی بڑی تعداد کا رخ کرے گی منگل کے روز, تو خدا نہ خواستہ کوئی بدمزگی ہوئی پارلیمنٹیرینز ہیں یہ جو ہیں لیجسلیٹر. میں ذرا اس چیز کا جواب دے دوں, بدمزگی کیسے ہوگی؟ خدا نہ میری بات خواستہ کارکنان کی کیا تعداد ہوگا؟ ہوئے گی. اسی طرح پولیس جو سائڈ واک کے اوپر ہم اس دن بیٹھے ہوئے تھے, ہم فٹ پاتھ کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے, تو بدمزگی ہم نے کی تھی یا پولیس جان کے بدمزگی کرے گی؟ جو وہاں پولیس والے کھڑے تھے وہ کہتے تھے کہ پولیس والے ہمیں کہہ رہے تھے, مجھے کہتے تھے آپ کچھ کیوں نہیں کچھ کرتے عمران خان کو چھڑوانے کے لیے. میں نے کہا بیٹا اگر یہاں پہ کوئی بدمزگی ہوگی تو آمنے سامنے آپ دونوں طرف ہمارے بچے ہو. وہ کہہ رہے تھے ہم نہیں کرنا چاہتے, نہ پولیس تیار ہے. ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, نہ پولیس کرنا چاہتی ہے, آپ کئی لوگ وہاں پہ ہوتے ہیں اور آپ کو بھی پتہ ہے, نہ پولیس چاہتی ہے کہ ان کا دل بھی عمران خان کے ساتھ ہے, نہ فوج کے جو ہمارے سپاہی ہیں وہ چاہتے ہیں, نہ بیوروکریسی میں لوگ چاہتے ہیں, نہ سیکیورٹی اداروں میں چاہتے ہیں. اس وقت پورا پاکستان آپ کو, ہمیں جو باتیں کہتے ہیں لوگ, میں آپ کو صرف وہ بتا سکتی ہوں, اس وقت لوگوں کا دل نہیں ہے کہ یہاں پہ انتشار ہو, نہ پولیس والوں کا دل ہے, نہ کسی طرف کسی کا. لیکن جو دوسری طرف ہے, جو غصہ جو میں نے جو جوان بچوں کا جو غصہ نظر آ رہا ہے, میں نے کسی کو کہا تھا مجھے ڈر لگ رہا ہے ان کا غصہ دیکھ کے, کیونکہ یہ جو غصہ ہے
देखिए पॉलिटिकल प्रोसेस और इंसाफ का निज़ाम अगर चलता रहेगा, इसकी डायरेक्शन पॉलिटिक्स का मतलब ये होता है कि आप सेंटिमेंट्स को और इमोशंस को डायरेक्शन देते हो। जब पॉलिटिकल पार्टीज डायरेक्शन देती है तो वो जो सेंटिमेंट्स और इमोशन है उनको मैनेज करती है। अगर अनमैनेजेबल हो जाए तो जो गुस्सा होता है ये पॉलिटिक्स को पीछे छोड़ जाता है, और ये बड़ा ख़तरनाक चीज़ है, और ये पाकिस्तान को उस तरफ नहीं धकेलना चाहिए। आज तक इमरान खान ने भी उसको डायरेक्टेड रखा है, इमोशंस को। ये लीडरशिप होती है। इस वक्त ये जो लोग बैठे हुए ना, इनकी सियासत है। 14 सीटों के ऊपर एक पार्टी जाके पूरा मुल्क संभाल के बैठ जाए, जब डाकू और चोर ऊपर आप बैठा देंगे, वो उनका क्या है, वो पहला जहाज समझ के वो तो तैयार बैठे होंगे बाहर जाने के लिए। तो इसलिए हमने यहाँ रहना है, पाकिस्तानियों ने यहाँ रहना है। हमें सोच के चलना पड़ेगा कि ना इंतशार ये करवाना चाहते हैं, ये चाहते हैं, ये जो लोग हैं आपको पता है इनकी तो तबीयत ही यही है, ये तो इनका सिस्टम होता है। इस किस्म की बात वो करे कि आप फातिहा पढ़ लें। किसने कहा है ये बात? इनको शर्म नहीं आती है, ये इस किस्म की बात कर रहे हैं। याद रखेंगे जो बोल रहे हैं। इमरान खान के बाल को भी इन्होंने नुकसान पहुंचाया। मैं आपको ये बता दूं, जरा पाकिस्तानियों से बाहर निकल के पूछ लें, इनमें से कोई नहीं बचेगा। आप कौन होते हैं इमरान खान को हाथ लगाने वाले? वो इमरान खान के पीछे नहीं आए, वो जो 90% लोग अवाम उनके साथ खड़ी है, ये उनसे खौफजदा है। ये अवाम के सामने इमरान खान खड़ा है, इमरान खान के पीछे नहीं है, ये अवाम से डर है। इन्होंने कहा इमरान खान को अगर ये जो इस किस्म की बातें कि फातिहा पढ़ लें, इनको शर्म नहीं आती है? अलीमा ये बता दें, डोगर साहब ने क्या फाइनली आपको कहा है? मेरी बात सुने, डोगर साहब आजकल ये पाकिस्तान के इंसाफ के निज़ाम की बात कर लें, ये पता नहीं क्यों कहते हैं कि बहुत ये एक हाई कोर्ट के अंदर हम आए हैं और हमें इसके वो जो क्या कहते हैं, इसको रिस्पेक्ट देनी चाहिए। ये कोर्ट्स जो होते हैं ये अवाम के लिए होते हैं। ये जो अवाम आती है, ये एक किसी का दरवाज़ा बंद नहीं हो सकता। इस वक्त अदालतों के दरवाजे बंद हैं। आपको पता है कितनी देर आज चीफ जस्टिस का कोर्ट लगा है? 15 मिनट। 20 मिनट के बाद चीफ जस्टिस साहब चले गए। उसके बाद वो कह रहे हैं जी हम मिल नहीं सकते चीफ मिनिस्टर केपी को, हमें इमरजेंसी सिचुएशन है कि उनके जो अहकामात है 3 रुकनी बेंच के तौहीन अदालत हुई हुई है, उन्हीं के ऑर्डर्स हम लेके जा रहे हैं, और वहाँ से पुलिस वाले उनको मानते नहीं है। ये इन्होंने अभी तक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट क्यों नहीं लगाया है? ये चीफ जस्टिस साहब, बल्कि इनकी इस कुर्सी की ये तौहीन है, चीफ जस्टिस की तो नहीं है। अब अगर चीफ जस्टिस मिलना नहीं चाहते, ना ही हमें किसी से बात करना चाहते हैं, हमने तो ये रिक्वेस्ट की कि अगर चैम्बर में चले गए, हमें क्या पता कि जी 15 मिनट के बाद को अदालत ही आजकल सिर्फ 15 मिनट लगती है। तो हम वापस हमने कहा कि हम हाई कोर्ट के अंदर जाके कोर्ट में बैठ जाते हैं, उधर आके चीफ जस्टिस साहब हमारे साथ बात कर लें। उन्होंने कहा नहीं, आज टाइम ख़त्म हो गया, मतलब ये अदालत है, कहाँ जाएं हम? सुप्रीम कोर्ट जाएंगे? हमारे लॉयर सलमान सफदर साहब चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से चेंबर में मुलाकात, उन्होंने चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने हमें नहीं मिले मुलाकात की थी, लेकिन उन्होंने सलमान सफदर को चेंबर में बुलाया था और अटॉर्नी जनरल को भी बुलाया था। उन्होंने कोर्ट में नहीं सुना केस, उन्होंने कहा आपस में तय कर लो कि मुलाकातें होनी चाहिए, आपस में तय कर लो। तो कहाँ गया अटॉर्नी जनरल? ना वो मिलवा रहा है, ना चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट कर रहे हैं। तो मुझे बता दें, आप भी बता दें, सारों को पता है किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं। इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि लोग एक दिन क्या सड़कों पे निकालने की कोशिश कर रहे हैं या कोई तोड़ फोड़ करवाने की कोशिश कर रहे हैं। तोड़ फोड़ नहीं होएगी, लेकिन हम किसी ना किसी वक्त आइए इमरान खान को नुकसान नहीं पहुंचा सकते, क्योंकि इनको पता है जो ये बात कर रहे हैं ना फात, इनको मैं बता रही हूँ, सिर्फ मैं नहीं कह रही। जरा पाकिस्तान का मूड देख लें, पाकिस्तानियों का मूड देख लें। चोरी शुदा मैंडेट से जो असेंबली में बैठ रहे हैं, इनको सुन लेना चाहिए कि अगर आपने इमरान खान को, मैं कहती हूँ एक ज़ब क्या बाल को भी इनको छेड़ा ना, तो आप देख लेना कि इनमें से कितने लोग बचते हैं, कितने लोग मुल्क छोड़ के भागने की ऑप्शंस आजकल दुनिया में ख़त्म हो गई हैं। इनका ख्याल है ये उड़ के जाएंगे, उन मुल्कों में पहुंच जाएंगे। इस वक्त अमेरिका में देख लें, सारे पाकिस्तानी वहाँ तैयार बैठे हुए हैं सबके लिए। ये बाहर मुल्कों के जाएंगे, ये निकल नहीं सकते। लेकिन इनको फिक्र करनी चाहिए कि अगर इमरान खान की ज़िंदगी खतरे में, इनकी सारी नस्लों की ज़िंदगी खतरे में हो जाएगी फिर। तो इसलिए इनको एहतियात करनी चाहिए, इस किस्म की फजूल बातें करने से सोच लें।